अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का हमारा सबक है सूरत अल-बकरा की आयत नंबर 222 से लेकर आयत नंबर 224 तक। चलिए अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ अपनी आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व यसअलूनका, या ज़बर सीन यस, सीन के ऊपर जज़म है, या की ज़बर को सीन के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। या ज़बर सीन यस, हमज़ा ज़बर आ, यस आ लाम पेश वलू, यस आलू नू ज़बर ना, का ज़बर का, यस आलू नका व यस आलू नका अनिल महीज़। अनिल नून की ज़ेर को लाम के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे। देखिए लाम के ऊपर जज़म है। अनिल मीम ज़र मा, अनिल मा हाज़ यहीज़ जी, अनिल महीज़। कुल हुआ अज़न फ़अतज़िलुन निसाअ। कुल हुआ अज़न, फ़ा के ज़बर को आइन के साथ मिलाएंगे। फ़ा ज़बर आइन, फ़ा ता ज़बर ता, फ़ा ता ज़ा से जी, फ़ा ताज़ी। लाम की पेश को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है, और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है। और यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर माते हैं तो इसको लंबा अदा करेंगे। ठीक है। फ़अतज़िलुन निसाअ, फ़अतज़िलुन निसाअ। फिल, फ़ा की ज़े को लाम के साथ मिलाएंगे। लाम के ऊपर जज़म है। ठीक है। फ़ा ज़ेर लाम फिल मीम ज़र मा, फिल मा हाज़ यहीज़ जी, फिल महीज़। वला तक़रबूहुन्न, वला, ता के ज़बर को काफ के साथ मिलाएं। ता ज़बर काफ तक। ठीक है। रा ज़बर रा, तक़रबा पेश बू, तक़रबू। अब यहाँ देखिए हा के पेश को नून के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे क्योंकि नून के ऊपर शद है, और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है। वला तक़रबूहुन्न, वला तक़रबूहुन्न हत्ता। अब यहाँ देखिए ता के ऊपर शद है, हा के ज़बर को ता के साथ मिलाते हुए पढ़ेंगे, और ता के ऊपर खड़ी ज़बर भी है तो इसको एक हरकत लंबा अदा करेंगे। हत्ता यदहरून, यदहुरन, या ज़बर तो यत, तो के ऊपर जज़म है, या के ज़बर को तो के साथ मिलाएंगे। यत, या ज़बर तो यत, हा पेश रा, हुर, यत हुरन, हत्ता यतहुरन फ़इज़ा ततहरन। फ़इज़ा, ज़ाल को नरमी से अदा करें। फ़इज़ा ततहरन, ता ज़बर ता, ये तो है, तो मोटा अदा किया जाएगा। तो के ज़बर को हा के साथ मिलाएं। हा के ऊपर शद है, ता तह। इसी तरह हा के ज़बर को रा के साथ मिलाएंगे। हा ज़बर रा हर, ता तहर नू ज़बर ना, तो तहरन फ़इज़ा ततहरन फ़अतूहुन्न। यहाँ देखिए हमज़ा के ऊपर जज़म है, तो जब भी हमज़ा के ऊपर जज़म आती है तो वहाँ पर झटका अदा किया जाता है। फ़, ता पेश व तू, हा के पेश को नून के साथ मिलाएंगे। नून के ऊपर शद है, और जब भी नून के ऊपर शद आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है। ठीक है। फ़अतूहुन्न, फ़अतूहुन्न मिन हैसु, मिन हैसु अमरकुमुल्लाह। यहाँ देखिए अल्लाह के नाम से पहले पेश आ गया तो अल्लाह का नाम यहाँ पर मोटा अदा किया जाएगा। ठीक है। अमरकुमुल्लाह इन्नल्लाह, यहाँ तक कि हमज़ा की ज़ेर को नून के साथ मिलाएंगे। नून के पश्चात है। ठीक है। जब नून के पश्चात आ जाती है तो वहाँ पर गुन्ना अदा किया जाता है, और अल्लाह के नाम से पहले ज़बर आ गया तो अल्लाह का नाम भी यहाँ पर मोटा अदा किया जाएगा। इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन, युहिब्बुत, यहाँ पे यू हाजिर बाहिब, बा के पश्चात है, हा की ज़ेर को बा के साथ मिलाएं। इसी तरह बा की पेश को ता के साथ मिलाएंगे। बा पेश ता बुत, ता ज़बर, फिर ता के ज़बर को वा के साथ मिलाएंगे। ता ज़बर वा ताऊ, फिर वाव ज़बर अलिफ वाह। ठीक है। युहिब्बुत तव्वा, युहिब्बुत तव्वा, बाज़ या बीन ज़बरना, बीना, युहिब्बुत तव्वाबीन, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन। युहिब्बुल, याद देखिए युहिब्बुल, बा की पेश को लाम के साथ मिलाएंगे। व युहिब्बुल मुततहिरीन, मुता मीम पेश मु ता ज़बर ता, मुता तो ज़बर हा तो हाज़े ही, मुतहि राज़े या रीन ज़बरना, मुतहिरीना, मुतहिरीना।
وَيُحِبُّ الْمُطَهِّرِينَ، ٹھیک ہے. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ حَيْثُ أَمَرَكُمُ اللَّهُ إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ. نساؤکم، حمزہ کے پر بات ہے اس لیے اس کو لمبا ادا کریں گے. نساؤکم حرث لکم، ہا زبر ہر، سا کی دو پیش کو لام کے ساتھ ملائیں گے، لام کے پر شد ہے. حرث لکم، حرث لکم. فأتو، حمزہ کے پر جزم ہے تو یہاں پہ جھٹکا دے کے ادا کریں گے. فأتو حرثکم، ہا زبر ہر، سا زبر سا، حرثا کا پیش میم کم، حرثکم. حمزہ کی زبر کو نون کے ساتھ ملائیں گے، نون کے پر شد ہے. جب بھی نون کے پر شد آتی ہے وہاں پہ گنہ ادا کیا جاتا ہے، اور یہاں تک کہ نون کے پر کھڑی زبر بھی ہے تو اس کو ایک حرکت لمبا بھی ادا کریں گے. شئتم، اب یہاں تک کہ شین کی زیر کو حمزہ کے ساتھ ملائیں گے، حمزہ کے اوپر جزم ہے. جب بھی حمزہ ساکن ہوتی ہے، حمزہ کے اوپر جزم آئے گا تو وہاں پہ جھٹکا دے کے ادا کیا جائے گا. شئتم، شئتم. وقدموا، قا کی زبر کو دال کے ساتھ ملائیں، دال کے پر شد ہے. وقد تازیدی، وقدمی پیشوا ہوں، وقدموا لانفسکم، لانفسکم. حمزہ کی زبر کو نون کے ساتھ ملائیں گے، نون کے پر جزم ہے. لانفسکم. واتقوا اللہ، واو کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں، تا کے پر شد ہے، ٹھیک ہے. واتقوا اللہ، اللہ کے نام سے پہلے پیشہ کیا تو اللہ کا نام یہاں پہ موٹا ادا کیا جائے گا. واتقوا اللہ وَاعْلَمُوا، یہاں تک کہ حمزہ کے پر مات ہے تو اس کو لمبا ادا کریں گے. واو کی زبر کو عین کے ساتھ ملائیں، واو زبر عین، وَاعْلَمِي پیشوا مو، وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ. یہ دیکھیں حمزہ کی زبر کو یہاں پہ نون کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ نون کے پر شد ہے، اور جب نون کے پر شد آتی ہے تو وہاں پر غنہ ادا کیا جاتا ہے. اس طرح کاف کی پیش کو اس میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے کیونکہ یہ میم جو ہے وہ ساکن ہے اور اس میم کے پر شد ہے، تو اس لیے کاف کی پیش کو میم کے ساتھ ملاتے ہوئے پڑھیں گے. اور جب میم کے پر شد آ جاتی ہے تو وہاں پر غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے. لام کے اوپر کھڑی زبر ہے تو اس کو ایک حرکت لمبا ادا کریں گے. انکم ملاقوہ، انکم ملاقوہ. وبشر المؤمنین، وبشر، باز بشین، بشین زیشی، بشیر، را کی زیر کو لام کے ساتھ ملائیں گے، راز لام ریل. وبشر المیم پیش واو، میم کے واو کے پر حمزہ ہے، حمزہ کے پر جزم ہے. جب بھی حمزہ کے پر جزم آتی ہے تو وہاں پہ جھٹکا دے کے ادا کیا جاتا ہے. مؤمنین، وبشر المؤمنین، وبشر المؤمنین. نساؤکم حرث لکم فأتوا حرثکم أَنَّا شِئْتُمْ وَقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ وَاعْلَمُوا أَنَّكُمْ مُلَاقُوهُ وَبَشِّرِ الْمُؤْمِنِينَ. وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ، یہاں تک کہ اللہ کے نام سے پہلے پیش ہے تو اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا. وَلَا تَجْعَلُوا اللَّهَ عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ، عین پیش رو، اور دعا زبر دعا، اور دعا، تا کی دو زبر کو لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام کے اوپر شد ہے. اس طرح حمزہ کی زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے، یا کے اوپر جزم ہے. عُرْضَةً لِأَيْمَانِكُمْ أَن تَبَرَّؤُوا، تبر، با زبر را، بر، را کے اوپر شد ہے. تبر، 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 را پیش و رو، تبرو، وَتَبَرُّ. وَتَتَّقُوا، تا کی زبر کو تا کے ساتھ ملائیں گے، تا کے پر شد ہے. وَتَتَّقُوا. وَتُصْلِحُوا، تا کی پیش کو سواد کے ساتھ ملائیں، تو پیش سواد، تُس لام سے لی، تُصْلِحَا پیش و ہو. وَتُصْلِحُوا بَيْنَ النَّاسِ، یہاں دیکھیں بعض اب یا بئی، نون کی زبر کو اس نون کے ساتھ ملائیں گے، نون کے پر شد ہے. جب نون کے پر شد آتی ہے تو غنہ بھی ادا کیا جاتا ہے، تو یہاں پہ غنہ ادا کریں گے. بین الناس. واللہ، اللہ کا نام موٹا ادا کیا جائے گا، اللہ کے نام سے پہلے صبر ہے. واللہ سمیع علیم، واللہ سمیع علیم.
ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس واللہ سمیع علیم۔ چلیے آج کے سبق کی دہرائی کر لیتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّى يَطْهُرْنَ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه وبشر المؤمنين ولا تجعلوا الله عرضة لأيمانكم أن تبروا وتتقوا وتصلحوا بين الناس واللہ سمیع علیم۔ اللہ پاک سے دعا اللہ تعالی ہم سب کو قرآن پاک کو پڑھنے، اس پہ عمل کرنے اور اس پہ غور و فکر کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔